बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 मार्च बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज दो अहम केसेस की समाअत हुई है। एक तो सोशल मीडिया रूल्स के हवाले से, जो हुकूमत ने सोशल मीडिया रूल्स बनाए हैं उस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े पॉजिटिव रिमार्क्स आए हैं और हुकूमत की इस काविश को सराहा गया है ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे राना शमीम बयान हल्फी केस में आज अहम समाअत हुई है और राना शमीम ने बिलाखिर बोल ही दिया कि वो मीर शकील रहमान और अंसार अब्बासी को नोटिस जारी करने जा रहे हैं। आज अटार्नी जनरल साहब ने बड़े सख्त लहजे में राना शमीम की सरजनिश भी की, जो वो अदालत के सामने झूठ बोल रहे थे, और दूसरी तरफ राना शमीम की तरफ से जो इंट्रा कोर्ट अपील फाइल की गई थी उनकी फैमिली की तरफ से, वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पीका तरमीमी ऑर्डीनेंस के हवाले से जो मामला था, फरहतुल्लाह बाबर की दरख्वास्त थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो रहनुमा हैं, उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। फरहतुल्लाह बाबर की दरख्वास्त को अदालत ने काबिल समाअत करार देते हुए 10 मार्च के लिए अटार्नी जनरल साहब को नोटिस जारी किया है। हालांकि पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दरख्वास्त जब दायर की गई थी बतौर जमात, तो उसको भी अदालत ने नाकाबिल समाअत करार दे दिया था, और मुस्लिम लीग नून की जो दरख्वास्त थी उसको भी नाकाबिल समाअत करार दे दिया था। लेकिन अब फरहतुल्लाह बाबर की जो दरख्वास्त है उस पर अदालत ने समाअत की। अदालत ने FIA से पीका की सेक्शन 20 के तहत ज़ेर इल्तवा शिकायत की रिपोर्ट भी तलब कर ली। दरख्वास्त को दीगर केसेस के साथ यकजा करके 10 मार्च को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। अदालत ने कहा कि अटार्नी जनरल साहब को भी इसमें भी नोटिस जारी कर देते हैं। अब फरहतुल्लाह बाबर की जो दरख्वास्त है ये इस वजह से डिफरेंट है कि इसमें जो पीका कानून है, प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016, जो हमारे साइबर क्राइम को भी डील करता है, और ये मुस्लिम लीग नून ये कानून लेकर आई थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उनके साथ शामिल थी। 2016 में ये कानून आया और उसके अंदर सेक्शन 20 है जिसमें ये कहा गया कि अगर कोई सोशल मीडिया पर किसी की तौहीन करता है और या किसी के ख़िलाफ़ कोई नाज़ेबा कलमात कहता है तो उसको 3 साल की सज़ा है। अब उसी में मज़ीद ऐड कर दिया वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने कि वो जो सेक्शन 20 था पीक ऑर्डिनेंस के तहत, उसमें 3 साल की बजाय 5 साल सज़ा कर दी, और सोशल मीडिया के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी शामिल कर दिया, और जो जुर्म काबिल ज़मानत था उसको नाकाबिल ज़मानत कर दिया। सेक्शन वही 20 है जो पहले से था। अब फरहतुल्लाह बाबर ने उस सेक्शन 20 को ही चैलेंज किया जो पीका एक्ट में था और जिसके ऊपर पहले ही अदालत ने अपने पास जो केसेस थे और अदालत ने इस मामले को पहले ही उठाया हुआ था और अदालत इस मामले को लेकर चल रही थी। अब उस पर अदालत ने FIA से रिपोर्ट तलब की है और जितने भी इस तरह के केसेस हैं सेक्शन 20 के तहत जो शिकायत हैं उनका अदालत ने रिकॉर्ड मांग लिया है। फिर मामला आ जाता है सोशल मीडिया रूल्स के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई, अतर मिनल्ला साहब ने समाअत की और ईमान मज़ारी एडवोकेट साहिबा अदालत में पेश हुई, और वो बेसिकली इस जो नए सोशल मीडिया रूल्स थे इनके ख़िलाफ़ वो दरख्वास्त गुजार हैं, और वैसे भी वो अदालती मुआवन भी वही रहती हैं, और ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब उन्हीं को ज़्यादातर केसेस में अदालती मुआवन भी खड़ा कर देते हैं। अब ये जो मामला है मीडिया रूल्स के हवाले से, उस पर ईमान मज़ारी एडवोकेट ने आज दलाइल दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ईमान मज़ारी से सवाल किया कि क्या आप सोशल मीडिया रूल्स का आपने मुताला किया है? जिस रूल का हवाला आपने दिया ये तो काफ़ी मुनासिब है, रेगुलेशन गैर कानूनी नहीं है, हुकूमत के पास रूल्स बनाने का इख्तियार है। अगर कोई किसी के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाता है तो ये जुर्म है। हुकूमत ने रूल बना दिया है कि मुतनाज़े और गैर कानूनी मवाद को, जिससे गैर कानूनी मवाद को हटाया जा सकता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ईमान मज़ारी को हदायत की कि सोशल मीडिया रूल्स पढ़ लें और केस की तैयारी करके आएँ। केस फाइल हो गया, सोशल मीडिया रूल्स को चैलेंज कर दिया और अभी मुहतरमा ने वो रूल्स पढ़े ही नहीं हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की शफ़क़त देखें कि अदालत पूरा टाइम दे रही है और हदायत कर रही है कि आप पहले तसल्ली से सोशल मीडिया रूल्स पढ़ लें और उसके बाद फिर अदालत में केस तैयार करके आएँ और केस में फिर आर्गू करें। और अदालत ने कहा कि ये जो सारी चीज़ें हैं इनको हम कानून के मुताबिक देखेंगे। सोशल मीडिया रूल्स के हवाले से, और ये 2 ऐसे कवानीन हैं, अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनको नल एंड वाइड डिक्लेयर ना किया तो ये पाकिस्तान के मुआशरे में एक बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट लेकर आएंगे। एक फ़ेक न्यूज़ का जो पीका ऑर्डिनेंस का सेक्शन 20 है वो, और एक सोशल मीडिया जो रूल्स हैं, अगर ये आ जाते हैं तो उसके बाद जो काफ़ी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी और काफ़ी जो हुकूमत है उसके पास
اختیارات آ جائیں گے ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج وہ بدنام زمانہ بیان حلفی جو رانا شمیم انصار عباسی بیان حلفی ہے، جس میں بیسیکلی اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ پر، اور وہ مریم نواز کی، صفدر روان اور نواز شریف کی اپیلوں کے حوالے سے تھا۔ اب وہ اثر انداز کیا ہونا تھا، وہ معاملہ اپنی جگہ ہے، وہ قانون کے مطابق چلنا ہے اور چیزیں اپنے مطابق ہی چلنے والی ہیں، لیکن جو بیان حلفی یہ اس لیے معاملہ آیا تھا کہ ان کو اندازہ نہیں تھا کہ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب اس معاملے کو اٹھا لیں گے، اور ان کو یہ لگا تھا کہ ہم میڈیا کے ذریعے ایک پولیٹیکل جو ایج حاصل کر لیں گے ثاقب نثار کو بدنام کر کے، اور یہ کہہ کر کہ ثاقب نثار اور 2018 کا جو الیکشن ہے وہ اس وجہ سے ہم ہارے کہ نواز شریف اور مریم نواز جیل میں تھے اور عمران خان کو جتوایا گیا، اور اس میں ثاقب نثار کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی۔ رانا شمیم نے بیان حلفی لکھ کے رکھ لیا اور وہ آگے لیک ہو گیا۔ لیک ہوا، انصار عباسی نے دی نیوز میں وہ خبر چھاپ دی، اور پھر معاملہ آ گیا اطہر من اللہ صاحب کے پاس، اور اطہر من اللہ صاحب نے اس پر صحافیوں پر بڑی شفقت کرتے ہوئے ان کی حد تک کیس کو پینڈنگ رکھا، اور ان کی حد تک جو فرد جرم کی کارروائی ہے اس کو التوا کا شکار کیا، رانا شمیم کی حد تک فرد جرم عائد کر دیا۔ آج رانا شمیم اور اس کیس کے اندر اٹارنی جنرل صاحب جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہیں وہ اس کیس میں بطور پروسیکیوٹر کام کر رہے ہیں۔ آج عدالت میں کیس کی سماعت ہوئی۔ سابق چیف جسٹس گلگت بلتستان، سابق چیف جج گلگت بلتستان رانا شمیم کے خلاف توہین عدالت کیس پر سماعت ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رانا شمیم کو بیان حلفی جمع کروانے کے لیے مزید مہلت دی ہے، اور یہ عدالت نے کہا ہے کہ آخری موقع ہے، اور آخری موقع میں آپ نے ہر حال میں یہ جواب جمع کروانا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے رانا شمیم سے استفسار کیا کہ آپ نے اپنا بیان حلفی جمع کروا دیا ہے۔ رانا شمیم نے کہا کہ میں نے ابھی جمع نہیں کروایا، جس پر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ لا افسر رہے ہیں، عدالت کے ساتھ ایسے نہ کریں، آپ نے بہت سنجیدہ الزامات لگائے ہیں جن کا دفاع آپ نہیں کر پا رہے، آپ کارروائی آگے بڑھائیں یا پھر عدالت سخت فیصلہ جاری کرے گی یا عدالت خود کارروائی کرے گی۔ اس عدالت نے آپ کو پورا موقع دیا، آپ نے کہا کہ آپ نے حلفیہ بیان لیک نہیں کیا، تو کیا لیک کرنے والے سولیسٹر کے خلاف آپ نے کوئی کارروائی کی ہے؟ وہ جو نوٹری پبلک تھا جس سے آپ نے نوٹرائز کروایا تھا، کیا اس کے خلاف آپ نے کوئی کارروائی کی ہے؟ رانا شمیم نے کہا کہ مجھے بیان حلفی کا جواب جمع کروانے کے حوالے سے 3 ہفتے کی مجھے مہلت چاہیے، میرا وکیل بیمار ہے، میں نے درخواست دائر کی ہے، اور اپنے وکیل لطیف آفریدی صاحب سینئر ایڈوکیٹ ہیں، بزرگ آدمی ہیں، وہ ان کی جو بیماری کا معاملہ ہے اس کا میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی ساتھ لگایا، اور عدالت سے کہا کہ مجھے اس میں ٹائم چاہیے۔ رانا شمیم نے عدالت میں کہا کہ میں نے بیان حلفی لیک نہیں کیا، نہیں معلوم انصار عباسی کو یہ کیسے ملا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ نے بیان حلفی لیک کرنے والوں کو بھی نوٹس نہیں بھیجا، اگر سولیسٹر کو آپ نے نوٹس نہیں بھیجا تھا تو انصار عباسی اور آپ نے جو جنگ اخبار ہے ان کو نوٹس کوئی بھیجا، دی نیوز کو؟ رانا شمیم نے کہا مجھے اگر معلوم ہو جائے کہ کس نے لیک کیا تو ان کو نوٹس بھیج دوں گا۔ عدالت نے کہا آپ نے اب بتانا ہے کہ بیان حلفی کس طرح لیک ہوا، اگر آپ عدالتوں کے ساتھ اس طرح کریں گے تو یہ مناسب نہیں ہوگا، ایک چیز آپ کی کسٹڈی میں تھی وہاں سے کیسے لیک ہوئی، اس کا جواب آپ نے دینا ہے۔ عدالت نے کہا کہ اس عدالت کا کون سا آرڈر ہے جو آپ کے بیان حلفی کی تائید کرتا ہے، اور آپ نے انٹرا کورٹ اپیل میں یہ جو لکھا ہے کہ اس عدالت کا آرڈر ہے جو آپ کے بیان حلفی کی تائید کرتا ہے۔ رانا شمیم نے کہا کہ وکیل بیمار ہیں، اگر تندرست نہیں ہوتے تو میں وکیل تبدیل کر لوں گا۔ اٹارنی جنرل صاحب نے عدالت میں کہا کہ انٹرا کورٹ اپیل دائر کر سکتے ہیں تو بیان حلفی کا جواب کیوں نہیں جمع کروا سکتے؟ اس پر بڑے سخت الفاظ میں اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ آپ جھوٹ نہ بولیں عدالت کے ساتھ، آپ انٹرا کورٹ اپیل فائل کر سکتے ہیں فرد جرم کی کارروائی کے خلاف، تو آپ یہاں کیوں نہیں جمع کروا سکتے؟ اور اسی لطیف آفریدی صاحب کے ذریعے آپ انٹرا کورٹ اپیل فائل کرتے ہیں، اور جب بیان حلفی کا جواب جمع کروانے کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ مجھے ٹائم چاہیے، مجھے موقع چاہیے۔ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ آپ عدالتوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ جس اخبار نے یہ شائع کیا کیا آپ نے اسے نوٹس بھیجا، کیا آپ نے اسے چیلنج کیا؟ رانا شمیم نے کہا کہ مجھے میرے وکیل نے روکا تھا، اگر معلوم نہیں ہوتا بیان حلفی کیسے لیک ہوا تو میں اخبار کو نوٹس بھیجوں گا، اور انہوں نے کہا کہ میں میر شکیل الرحمان کے خلاف کارروائی کروں گا، یہ کمرہ عدالت میں رانا شمیم نے کہا۔ رانا شمیم آج بھی جواب جمع نہ کروا سکے، اور 4 اپریل تک عدالت نے اس کو آخری موقع دیا ہے
کہ 4 اپریل کو وہ اس کا جواب جمع کروائیں۔ دوسری طرف رانا شمیم نے جو خود پر فرد جرم عائد ہونے کا معاملہ تھا اس کو بھی چیلنج کیا گیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں فرد جرم کے خلاف انٹر کورٹ اپیل دائر کی گئی اور اس میں یہ موقف اپنایا گیا کہ بیان حلفی چھاپنے والوں کو چھوڑ کر مجھ پر فرد جرم لگانا غیر آئینی ہے۔ ریکارڈ پر کہیں موجود نہیں کہ میں نے کسی کو بیان حلفی دیا ہو، لیکن ان ساری چیزوں سے اور ان سارے معاملات سے الگ ایک اور درخواست دائر کی گئی تھی، اور یہ رانا شمیم کی کردار کشی روکنے اور پی ٹی اے رہنماؤں کی نااہلی کی جو درخواست تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسترد کی تھی، اس کے خلاف انٹر کورٹ اپیل فائل کی تھی۔ رانا شمیم کی بہو، پوتے، پوتی اور بیٹے نے یہ انٹر کورٹ اپیل فائل کی تھی، اور یہ انٹر کورٹ اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے اس کے اوپر فیصلہ سنایا ہے، اور درخواست گزار کی جانب سے احمد حسن رانا جو کہ بیٹے ہیں رانا شمیم کے، انہوں نے درخواست دائر کی تھی۔ انہوں نے موقف اپنایا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے میرٹ کے اوپر فیصلہ نہیں دیا، جو مختلف وزراء کے بارے میں کہا پاکستان تحریک انصاف کے وزراء کے حوالے سے کہ انہوں نے رانا شمیم کی توہین کی ہے، رانا شمیم کے حوالے سے غلط باتیں کی ہیں۔ فواد چودھری، اس کے علاوہ جو ان کے خلاف بھی تھا، شہباز گل کے خلاف بھی تھا، باقیوں کے خلاف بھی، ان وزراء کی نااہلی کے لیے اور کردار کشی مہم کو روکنے کا یہ کہا گیا تھا کہ رانا شمیم کی جو کردار کشی ہے اس کو روکا جائے، اور پوری فیملی نے درخواست دے دی تھی۔ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کی سنگل بینچ نے خارج کی، اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں انٹر کورٹ اپیل بھی خارج کر دی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے احمد حسن رانا ایڈوکیٹ کی جو انٹر کورٹ اپیل تھی اس کو خارج کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 4 اپریل کو کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔